नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। नाज़रीन कराम, आप देख रहे हैं दी मेमन टीवी की स्पेशल ट्रांसमिशन रब की नेमत है रमज़ान का सेगमेंट हवा की बेटी, और मैं हूं आपकी मेज़बान सफ़ा काशिफ। नाज़रीन कराम, सबसे पहले मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगी दी मेमन टीवी के CEO मोहतरम जनाब अली गोडेल साहब का, कि जिनकी दीन से मोहब्बत और रहनुमाई की बदौलत आज ये हमारी गुफ्तगू यहाँ पर जारी व सारी है। इल्म हिकमत की बातें आप लोगों तक नशर की जा रही हैं। नाज़रीन कराम, रमज़ान मुबारक की इबादत में से सबसे प्यारी इबादत जो हमारे दिल को सुकून और रूह को राहत बख्शती है वो है नमाज तरावी। अल्लाह के प्यारे महबूब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि रोज़ेदार के लिए दो खुशियाँ हैं, एक अफ्तार के वक्त और दूसरी अपने रब से मुलाकात के वक्त। यहाँ रब से मुलाकात के वक्त को तशबीह दी गई है नमाज तरावी से, तो इस बात से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि नमाज तरावी की क्या अहमियत रही होगी। मेरे साथ इस वक्त मौजूद है मेरी बेहद मोहतरम आलिमा मोहतरमा शाज़िया अज़ीज़ साहिबा, जो कि कुरान और हदीस की रोशनी में हमें नमाज तरावी के हवाले से मुतालिक बताएंगी कि हमें किस तरीके से नमाज तरावी को अदा करना चाहिए, कौन से ऐसे वक्त हैं जिन पे नमाज तरावी हमने अदा करनी है, या उससे जुड़े जो भी सवालात हैं उनके वो जवाबात देंगे। तो आइए हम अपनी इस रूहानी गुफ्तगू का सिलसिले को शुरुआत करते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसी हैं आप? ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह। तो शाज़िया साहिबा, हमें बताइएगा कि तरावी पढ़ने का दुरुस्त तरीक़ा कार क्या है? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नमाज तरावी पढ़ने का दुरुस्त तरीका यह है कि नमाज तरावी की 20 रकातें हैं, 2-2 रकात करके 10 सलाम फेरे, और हर 4 रकात पढ़ने के बाद उसके बीच में बैठ जाएं, या अगर आप चाहें तो उसमें दुआए तरावी पढ़ें। दुआए तरावी पे पढ़ सकते हैं, कुरान पाक की तिलावत भी कर सकते हैं, और दीनी गुफ्तगू भी कर सकते हैं, और दुरूद व सलाम भी पढ़ सकते हैं। यानी उसमें थोड़ी देर बैठना लाजमी है, ठहरना लाजमी है, ठहरना लाजमी है। हर 2-2 रकात पढ़ने के बाद हर 4 रकात के बाद हमें थोड़ा सा बैठना है। और इसका ये है कि ये बैठने को मुस्तहिब कहते हैं, और हर 4 रकात पढ़ने के बाद आराम करें। और फ़िक़ह कराम फरमाते हैं कि आराम करने से बेहतर है कि दुरूद व सलाम में मशगूल रहा जाए। और नमाज तरावी को पढ़ने की बड़ी सआदत और रहमतें और बरकतें हैं, और रमज़ान का बहुत मुक़द्दस तोहफ़ा उम्मत मोहम्मदी अलैहिस्सलाम को रब ने अता फरमाया। बेशक। अच्छा शाज़िया साहिबा, मुझे एक चीज़ और बताइएगा कि नमाज तरावी पढ़ने का जो एक वक्त है, कुछ लोगों के नज़दीक ये होता है कि इशा के फ़र्ज़ आपने अदा कर लिए और इसके बाद आपने तरावी पढ़ी, तो क्या वो तरावी हो जाएगी? देखिए, सबसे पहले हमें इशा के फ़र्ज़ अदा करने हैं और उसके बाद हमें नमाज तरावी अदा करनी है। अगर हमने पहले तरावी की नमाज़ शुरू कर दी और इशा के फ़र्ज़ छोड़ दिए तो नमाज तरावी होगी ही नहीं। तो इसका जो वक्त का तयन है वो हम इशा के बाद से लेके जो हमारा फजर तक का जो वक्त है नमाज इशा का, जैसे नमाज इशा का टाइम है, नमाज इशा के टाइम से लेके सुबह सादिक तक, तो नमाज तरावी भी इन्हीं औकात में अदा कर सकते हैं, यानी इशा की नमाज से लेकर सुबह सादिक तक। बेहतर यही है कि हमें नमाज तरावी, क्योंकि 17 रकातें हमारी इशा की होती हैं, फिर 20 रकात तरावी है, तो बेहतरीन तरीका ये है कि हम अव्वल वक्त में इसको अदा कर लें ताकि शैतान हमें सुस्ती ना दिलाए। और अल्लाह कुरान मजीद फुरकान हमीद में खुद ही इरशाद फरमाता है कि शैतान तुम्हारा खुला दुश्मन है। तो उस चीज़ को जहन में रखते हुए अव्वल तरीन वक्त में नमाज तरावी को, नमाज इशा को अदा कर लें। और इतना मुक़द्दस महीना है, और ये तो है ही महीना इबादत का। जब हम इस महीने में इबादत में मशगूल हो जाते हैं सफ़ा, तो पूरा साल हमारी ऐसी आदत बन जाती है कि नमाज में फिर हमारा दिल लग जाता है, इबादत में यकसुई हासिल हो जाती है। ऐसा ही है। अच्छा, जैसे आपने कहा 20 रकातों का यहाँ जिक्र किया आपने,
تو بعض لوگوں کے نزدیک یہ ہوتا ہے کہ تراویح کی آپ نے 8 رکعت ادا کر لی، کم جیسے تعداد میں کر لی، 20 آپ نے نہیں پڑھی، تو کیا پھر بھی تراویح ہو جائے گی یا پھر ایسا ہو کہ آپ نے 20 ہی رکعت جو ہے وہ ادا کرنی ہے؟ آپ نے بہت اچھا سوال کیا. دیکھیں نماز تراویح کی 20 رکعتیں ہیں اور بہقی شریف کی حدیث ہے جو مستند حدیث مبارکہ ہے. بہقی شریف کی حدیث میں یہ فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کے دور میں بھی 20 رکعتیں ادا کی جاتی تھیں. عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کے دور مبارک میں بھی نماز تراویح کی 20 رکعت ادا کی گئیں. یہاں تک کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے دور خلافت میں بھی نماز تراویح کی 20 رکعتیں ادا کی گئیں. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ لوگ اس بحث میں پڑ چکے ہیں کہ نماز تراویح کی 20 رکعتیں ہیں، 8 رکعتیں ہیں یا پھر 4 رکعتیں ہیں. تو دیکھیں اس قوم کی بدبختی یہیں سے شروع ہو جاتی ہے کہ حضور کی سنت کے اوپر ہم بحث لے کے بیٹھ جاتے ہیں کہ ہمیں کتنی ادا کرنی ہے کتنی نہیں ادا کرنی. تو یہ ایک بے فضول بات ہے. نماز تراویح جو صحابہ نے ادا فرمائی 20 رکعتیں ہیں تو اسی طریقے کار پہ ہمیں ادا کرنی چاہیے. زبردست. اچھا ایک چیز اور مجھے بتائیے گا، جیسے آپ نے سنت کا یہاں ذکر کیا، تو سنت ادا کرنے کی کیا فضیلت ہے؟ سنت ادا کرنے کی بہت زیادہ فضیلت ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کل بروز قیامت کچھ لوگوں کو عرش کا سایہ عطا کیا جائے گا. صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے ماں باپ آپ پر قربان ہو جائیں، وہ کون لوگ ہوں گے جن کو اتنے وحشت ناک دن میں بھی اللہ کا سایہ عطا کیا جائے گا؟ اللہ کے رسول علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ جو فتنہ اور فساد کے وقت میری سنت پر عمل کرے گا. نمبر 2 جو میری امتی کی دنیاوی پریشانی دور کر دے گا. نمبر 3 جو مجھ پر کثرت سے درود شریف پڑھے گا. تو دیکھیں حدیث پاک سے بھی ثابت ہے کہ سنت پر عمل کرنا بہت باعث خیر ہے اور ہمارے لیے بہت بڑی سعادت کی بات ہے. ماشاءاللہ. اچھا جیسے آپ نے یہاں پر سنت کا ذکر کیا، تو سنت سے مجھے ایک اور چیز بتائیے گا کہ جو نماز تراویح ہے، کیونکہ آج کا ہمارا جو موضوع ہے وہ نماز تراویح ہے، تو نماز تراویح آیا سنت موقدہ ہے یا غیر موقدہ؟ نماز تراویح سنت موقدہ ہے اور اس کی 20 رکعتیں ہیں. اور سنت موقدہ کا مطلب ہے کہ فرض کے قریب، اور غیر موقدہ اگر ہم چھوڑ دیں گے تو گناہگار نہیں ہوں گے. لیکن نماز تراویح جو کہ سنت موقدہ ہے اس کا فرض ادا کرنا ہم پر فرض کے قریب ہے، تو اس کو ہمیں لازمی ادا کرنا ہے. اچھا ایک چیز اور، جیسے ہمارا یہ جو سیگمنٹ ہے وہ ہوا کی بیٹی پر ہے، جی تو بالکل. خواتین کے حوالے سے میں پوچھنا چاہوں گی کہ خواتین جو ہے وہ مسجد میں جا کر، جیسے ہمارے مرد حضرات جو ہے وہ مسجد میں جا کر تراویح ادا کرتے ہیں، تو کیا خواتین بھی مسجد جا کر نماز تراویح کو ادا کریں گی یا وہ اپنے گھر میں رہتے ہوئے نماز تراویح ادا کریں گی؟ دیکھیں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ ان کے دور خلافت میں بھی اس طرح کا ایک واقعہ پیش آیا تھا کہ مرد اور خواتین ایک ساتھ نماز ادا کرتے تھے. تو نماز کے دوران اس طرح ہوا تھا کہ کسی مرد نے خاتون کے کندھے پہ ہاتھ رکھ دیا تھا، تو اس وجہ سے خواتین کو منع کر دیا گیا تھا کہ وہ نماز کے لیے مسجدوں میں نہ آئے، اپنے گھروں میں ہی ادا کریں. اب یہاں سوال پیدا ہوتا ہے کیونکہ نماز تراویح میں قرآن پاک کی کثرت سے تلاوت کی جاتی ہے اور یہ سننا قرآن پاک کو بڑی سعادت کی بات ہے. اگر آپ کے محرم آپ کے ساتھ ہیں، آپ کا بیٹا ہے، آپ کے دادا ہیں یا آپ کے چچا ہیں، آپ کے شوہر ہیں، آپ کے بھائی ہیں، تو ان کے ساتھ جا کر نماز تراویح رمضان کے مقدس مہینے میں مساجد میں اہتمام کیا جاتا ہے. اور مساجد میں ایک جگہ ایسی بھی مخصوص ہوتی ہے جہاں پر خواتین کے لیے پردے کا خاص اہتمام ہوتا ہے اور وہ امام کے پیچھے بھی نہیں ہوتی وہ جگہ. ٹھیک ہے، پھر ہم وہاں بیٹھ کر پردے کے دائرے میں رہتے ہوئے نماز تراویح کو ادا کر سکتے ہیں مسجد میں جا کر، لیکن محرم کے ساتھ، پردے کی خاص پابندی کے ساتھ. اور پھر یہ کہ قرآن کی آواز ہمارے کانوں میں آ رہی ہے تو قرآن کو سننا بڑا سعادت کی بات ہے. تو اس طریقے کار پہ ہم جا کے مسجد میں ادا کر سکتے ہیں. صحیح. میں اپنی بات کو یہیں سے ہم اپنی گفتگو کا سلسلہ جاری رکھیں گے. ناظرین کرام، وقت آ گیا ہے ایک چھوٹے سے بریک کا. آپ نے کہیں نہیں جانا کیونکہ ابھی اس موضوع پہ ہم نے بہت سی سوالات کے جوابات حاصل کرنے ہیں. ہم یوں گئے اور یوں آئے. اسٹے ٹیون اینڈ کیپ واچنگ دی میمن ٹی وی.
कराची, एक शहर जो रोज बनता भी है, बदलता भी है, और इस बदलते शहर में एक नाम 35 साल से एक ही वादा निभा रहा है, ओके एस्टेट एंड बिल्डर्स। 70 से ज्यादा प्रोजेक्ट्स वक्त पर, वादे के मुताबिक और बेफिक्र ओनरशिप के साथ डिलीवर किए गए। हम सिर्फ इमारतें नहीं बनाते, हम उन लोगों के फ्यूचर बनाते हैं जो अपनी मेहनत की कमाई हमें भरोसे के साथ सौंप देते हैं। आज भी आने वाले कल की बुनियाद वही है, यकीन, ईमानदारी, डिलीवरी। ओके एस्टेट एंड बिल्डर्स, हम इमारत नहीं, मुस्तकबिल बनाते हैं। Cheyenne Business Avenue. One tower, endless possibilities. वेलकम बैक नाज़रीन, हम ब्रेक से वापस आ चुके हैं। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं आलिमा शाज़िया अज़ीज़ साहिबा, जो कि हमारी गुफ्तगू का सिलसिला उनसे जारी था तरावी के हवाले से। तो मुझे एक बात बताइएगा कि ख़वातीन के हवाले से हम बात कर रहे थे, तो ख़वातीन घर पर पढ़ते हुए पूरा कुरान सुनना, लाइक अगर तरावी में आप पढ़ रहे हो, पूरा कुरान आपने उसमें सुन लिया, तो वो क्या लाजमी है? बिल्कुल इस तरह लाजमी नहीं है। और ये कि अगर कोई घर में हाफिज़ कुरान है और वो नमाज तरावी का एहतमाम आप कर सकती हैं महर्रिम के साथ, तो बहुत सादत की बात है। और अगर नहीं है तो आपको कुरान पाक की आखिरी 10 सूरतें याद होनी चाहिए। और अगर वो भी याद नहीं है तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने आली शान है कि जो कोई नमाज की हर रकत में 3 मरतबा सूरह इखलास को पढ़ता है तो अल्लाह उसको पूरे कुरान पढ़ने का सवाब अता फरमाता है। तो हर 2 रकात में 3 मरतबा सूरह इखलास पढ़ लें, एक कुरान पाक का सवाब मिल जाएगा। तो दीन में बड़ी गुंजाइश रखिए। सफ़ा बहुत ज़्यादा आसानी है, दीन बिल्कुल मुश्किल नहीं है। हमने बना दिया है, बहुत मुश्किल है, दीन बेहद आसान है। दीन आसान है लेकिन उसे मुश्किल हम इंसानों ने बनाया है। बिल्कुल आप ठीक कह रही हैं। देखिए ना, अब अगर कोई बीमार है तो अल्लाह ने कुरान मजीद फुरकान हमीद में इरशाद फरमा दिया कि ये बीमार रोज़ा ना रखें, बाद में कज़ा कर लें, फिदिया अदा कर दें। और यानी उसके बाद भी अगर उनकी सेहत सही नहीं रहती है, पहले नंबर पे ये है कि फिदिया सेहत अच्छी होने के बाद रोज़ा रखना है, और उसके बाद भी है कि मज़ीद कमज़ोरी का अंदेशा है तो फिदिया अदा कर दें। यहाँ तक कि दूध पिलाने वाली माँ को अल्लाह ने ये गुंजाइश दी है कि वो फिर सेहत के दिनों में यानी उसको कमज़ोरी ना हो, सूरत में पूरा कर ले। यहाँ तक कि अगर बच्चा ऐसा है तो माँ अपने मुंह में लुकमा चबाकर भी खिला सकती है। बस ख्याल इस चीज़ का रखा जाए कि हमारे उसके जो रोटी के ज़र्रात हैं, खाने का जो जायका हमारे हलक से नीचे ना उतरे। तो दीन में बहुत सारी आसानियाँ हैं, बीमार के लिए, मुसाफिर के लिए बहुत सारी अल्लाह ताला ने रहमत और बरकत नाज़िल आसान है, लेकिन हम लोगों की समझ से जो है वो हमने अपनी जो है उसको मुश्किल करीब कर दिया है। अच्छा, जहाँ आपने बच्चों का जिक्र किया तो मुझे बच्चों के हवाले से एक बात बताइएगा। जैसे हमारे बच्चे जब हमारे साथ हम तरावी पढ़ रहे होते हैं तो बच्चे भी हमारे साथ शामिल हो जाते हैं। तो उनके लिए क्या हुक्म है कि उन्होंने जो है वो 20 रकातें ही पढ़नी है, या किस उम्र से जो है वो आप उसको
بتائیں گے؟ دیکھیں اب یہ بات تو ثابت ہو گئی نا کہ نماز تراویح کی 20 رکعتیں ہیں، اور پھر یہ کہ عشاء میں بھی 17 رکعتیں ہیں۔ اکثر خواتین کیا کہتی ہیں، میں نے اکثر خواتین کو اس طرح سنا ہے، کیونکہ میرا مدارس کی فیلڈ سے تعلق ہے، تو بچے اکثر مجھ سے اپنے معاملات ڈسکس کرتے ہیں کہ باجی مما نے کہا تھا کہ آدھی نماز پڑھ لے۔ ہرگز صفا اپنے بچوں کو دین کے معاملے میں بالکل رعایت نہ دیں، بالکل بھی رعایت نہ دیں۔ اگر دیکھیں پھر بچوں کو یہ عادت پڑ جاتی ہے کہ چلیں میں آدھی نماز پڑھ لے، آدھی سے مراد یہ کہ ہے نا فرض پڑھ لیے اور سنت موقدہ ادا کر لی اور وہ دعائے قنوت جو ہے وہ ادا کر لی، تو اس طرح بچوں کو عادت پڑ جاتی ہے اور پھر پوری نماز کی سعادت سے محروم ہو جاتے ہیں۔ اسی طریقے سے ہم بچوں پہ ترس کھا لیتے ہیں کہ ہے نا 20 رکعتیں بچہ کیسے پڑھے گا، نہیں وہ تھک جائے گا تو ہم اس کو وہ کہہ دیتے ہیں کہ کم پڑھ لو، کوئی بات نہیں۔ آپ یقین کریں اگر آپ تاریخ اسلام کو اٹھا کر دیکھیں تو پہلے کی خواتین میں دین اسلام سے وہ محبت، وہ ولولہ، محبت اور جوش تھا کہ آپ اندازہ لگائیے کہ حضرت امام اعظم ابو حنیفہ جن کی والدہ جو ہے آپ اپنے بچوں کو بالکل رعایت نہیں دیتے تھے وہ لوگ نا، تو ان کے بچے دیکھیں، تاریخ اٹھا کے دیکھیں، امام اعظم ابو حنیفہ آپ نے 6000 قرآن پاک ادا فرمائے، اور آپ رمضان کے مقدس مہینے میں ایک قرآن پاک کو پڑھتے تھے صبح میں، ایک قرآن پاک پڑھتے تھے رات میں۔ اور پھر والدہ کا دیکھیں اتنی اسٹرکٹ تھی ان کی والدہ کہ جب کوئی مسئلہ درپیش آتا، ایک مجدد، ایک عالم دین حضرت امام اعظم ابو حنیفہ گھر میں موجود ہیں، والدہ چاہیں تو اپنے بیٹے سے ہر مسئلہ پوچھ سکتی ہیں، لیکن بچے سے کہتی تھی کہ جاؤ فلاں فلاں شہر میں ایک وہ عالم دین ہے، پیش امام ہے، میرا یہ مسئلہ ان سے پوچھ کر آؤ۔ تو آپ یہ نہیں کہتے تھے کہ ماں میں اتنا بڑا مجدد ہوں آپ مجھ سے پوچھ لیں، تو آپ اپنی ماں کو لے کر یعنی اونٹ پہ بٹھا کر رسی پکڑ کے بازاروں سے گلی کوچوں سے جب گزرتے تھے لوگوں کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے تھے، اتنے بڑے مجدد، اتنے بڑے عالم دین جو کعبے کے اندر کھڑے ہو کر ایک ٹانگ پہ کھڑے ہو کے پورا قرآن پاک پڑھ لیتے ہیں۔ اور پھر ان کی والدہ دیکھیں دین اسلام کو سیکھنے، والدہ کا کیا تھا مقصد، چاہتی تو وہ بیٹے سے بھی پوچھ سکتی تھی، لیکن بیٹے کو یہ تربیت دی کہ آپ فلاں سے پوچھ کر آئیں، فلاں سے سیکھ کر آئیں۔ تو ہمیں بھی یہ چاہیے کہ دین کے معاملے میں بچے سے بالکل رعایت نہ کریں۔ رعایت مراد یہ کہ ہم اس پہ ایسا جبر نہ کریں کہ وہ دین سے محروم ہو جائے، ہم دین سے متعلق اس کے سینے میں محبت داخل کریں، حضور کی شفاعت کے بارے میں بتائیں، حضور کی محبت کے بارے میں بتائیں، حضور سے والہانہ عشق کی باتیں کریں تاکہ دین کی طرف ہمارا بچہ راغب ہو جائے، اور ہمیں ہرگز بھی نمازوں کے لیے رعایت نہیں کرنی۔ اللہ کے رسول کا فرمان تو آپ نے اچھی طرح پڑھا ہوگا، ہر مسلمان جانتا ہے کہ نبی مکرم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ بچہ 7 سال کا ہو جائے تو نماز پڑھنے کا حکم دو، اور جب بچہ 10 سال کا ہو جائے اور نہیں پڑھتا ہے تو مار کے پڑھاؤ۔ اس حدیث سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں۔ تربیت ویسے بھی اگر آپ بچوں کی تربیت کی بات کریں تو اگر ہم بچپن سے ان میں جو ہے وہ دین کی ترغیب کی طرف ان کو لے کر آئیں گے تو وہ اس طرف آئیں گے، اگر ہم ان کو نہیں دیں گے، دین کا ماحول نہیں ملے گا تو بچہ کس طرح سے سیکھے گا؟ بالکل یہی بات ہے۔ اچھا ایک آخری سوال جو ہے وہ میں آپ سے کرنا چاہوں گی، جیسے کہ میرے علم میں آیا ہے کہ آپ جو ہے وہ روحانیت کا علم بھی رکھتی ہیں، وظیفے وغیرہ بھی بتاتی ہیں، تو آج ہمارے ناظرین کے لیے ایک وظیفہ میں پوچھنا چاہوں گی کہ آپ کو پتہ ہے کہ ہیلتھ کانشیس لوگ ہوتے ہیں، اپنی صحت کا خیال رکھنے والے، اور رمضان المبارک کے اندر خاص طور پہ افطاری کے ان اوقات میں ہمارے ساتھ یہ غلطی ہو جاتی ہے کہ ہم فرائی آئٹمز وغیرہ بہت زیادہ کھاتے ہیں، سموسے، رول، پکوڑے وغیرہ، وزن جو ہے وہ ہمارا بڑھتا چلا جاتا ہے۔ جی بالکل۔ تو ایک تھوڑا سا وظیفہ ہمارے ناظرین کے لیے آپ بتا دیجیے گا۔ وزن کم کرنے کے لیے بہترین وظیفہ ہے، اور میں آپ کو یقین سے کہہ سکتی ہوں اور اللہ کے ذات پہ میرا کامل یقین ہے کہ سورہ قریش جو 30ویں پارے میں موجود ہے، سورہ قریش کو آپ کو 79 مرتبہ فجر کی نماز کے بعد پڑھنا ہے، 79 مرتبہ، ٹھیک ہے؟ اس کو آپ 11 دن تک جاری رکھیں، آپ واضح فرق محسوس کریں گی۔ جب آپ پڑھنا شروع کریں، اپنا وزن کریں اور اس کے بعد آپ 11 دن کے بعد کریں تو انشاءاللہ تعالی 7 سے 8 کلو آپ کا لازمی وزن ختم ہوگا۔
زبردست، یہ تو آپ نے بہت اچھی ٹپ دی ہے آج ہمارے ناظرین کو. ناظرین امید کرتی ہوں آج کا پروگرام آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا اور بہت سے ایسے سوال جو نماز تراویح کے حوالے سے تھے وہ بھی آپ کے کلیئر ہوئے ہوں گے، اور ساتھ ہی ساتھ جو ہمیں ہماری عالمہ نے آج کا جو وظیفہ بتایا ہے وہ تو ہم سبھی کے لیے کارآمد ہے. ملتے ہیں آپ سے اگلے ایپیسوڈ میں. اپنا بہت خیال رکھیے گا اور ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.